بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم فرینڈس، امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے اور ہم نابی موٹرز میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کریں گے پرنس پرل 2020 آپ کیسے خرید سکتے ہیں، منتھلی انسٹالمنٹ کتنی ہوگی اور ڈاؤن پیمنٹ کتنی ادا کرنی ہوگی۔ فرینڈس، گاڑی کے ریویو سے پہلے اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ تک بر وقت پہنچ سکے۔ جی تو نابی موٹرز کے چاہنے والوں کے لیے گاڑی پرنس پرل 2020 بمپر ٹو بمپر گاڑی جنرل نظر آتی ہے۔ اس گاڑی میں الائی ویل بہت ہی اچھے انسٹال کیے گئے ہیں اور ٹائرز کی کنڈیشن 100% دیکھنے کو مل جاتی ہے۔ اسی کے ساتھ ساتھ گاڑی آپ کو سفید کلر میں مل جاتی ہے، گاڑی کی فرنٹ اوریجنل دیکھنے کو مل جاتی ہے اور گاڑی کے انٹیریئر یا ایکسٹیریئر سے کہیں سے بھی ٹچ اپ انوالو نہیں لگتی یا کہیں سے بھی ہٹ اپ نہیں ہے۔ چاہے فرنٹ سائڈ کو دیکھیں یا لیفٹ یا رائٹ سائڈ کی بات کریں یا بیک سائڈ پر نظر دوڑائیں، ہیڈ لائٹ ہو یا بمپر کو دیکھا جائے، سائڈ ڈورس کی بات کریں یا چھت کو دیکھیں، گاڑی آپ کو 100% پسند آئے گی۔ اسی کے ساتھ آپ کو بتلاتے چلیں کہ گاڑی کی رجسٹریشن ابھی نہیں کرائی گئی۔ لوکل اسمبل پرنسپل 2020 کی باڈی ٹائپ کی بات کریں تو ہیچ بیک میں ہے، گاڑی کی لوکیشن کشمیر روڈ سیالکوٹ کی ہے۔ گاڑی کے انٹیریئر میں پاور سٹیرنگ، پاور ونڈو، پاور مرر اور پاور لاک کی سہولت بھی میسر ہے۔ اس کے ساتھ گاڑی کا اے سی بہترین کنڈیشن میں موجود ہے۔ اگر گاڑی کے انجن روم کو آپ دیکھ سکتے ہیں جو کہ بالکل لش کنڈیشن میں موجود ہے، کہیں سے بھی گاڑی اپنی بیس یا سیلوں سے ڈیمیج نہیں ہے۔ گاڑی کے مائلج کو دیکھا جائے تو صرف 70 کلومیٹر ہے، جس سے اندازہ لگا جس طرح گاڑی بالکل نیو ہے۔ اب انجن ٹائپ کی بات کریں تو گاڑی پیٹرول پہ ہے۔ اب گاڑی کی ڈیمانڈ کے بارے میں بات کرتے ہیں، اونر کی راؤنڈ پیمنٹ کی ڈیمانڈ 3 لاکھ ہے اور ماہانہ کیس 14,000 ہے۔ یہ گاڑی آپ کو مینول گیئر ٹرانسمیشن میں مل جاتی ہے، سیٹس کے کور خوبصورت چڑھائے گئے ہیں، گاڑی کا ڈیش بورڈ بالکل نیٹ اینڈ کلین نظر آ رہا ہے، جبکہ اوور آل سیلوں سے کہیں سے بھی کوئی ڈیمیج نظر نہیں آ رہی۔ گاڑی کو بہت ہی اچھی کنڈیشن میں رکھا گیا ہے۔ اونر کی ڈیٹیل ڈسکرپشن میں موجود لنک کے ذریعے حاصل کی جا سکتی ہے اور گاڑی کو پرچیز کیا جا سکتا ہے۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، اللہ نگہبان۔